بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. دنیا و آخرت کی ہر خواہش کے لیے دعا. ایک مرفوع اور بلا واسطہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن السنی اور ابو داؤد میں بیان کی گئی ہے, جس میں کہا گیا ہے کہ جو شخص یہ دعا 7 مرتبہ صبح و شام پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت کی ہر خواہش کو منظور فرمائے گا. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. اللہ ہی میرے لیے کافی ہے, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, میرا بھروسہ صرف اللہ پر ہے, وہ عرش عظیم کا مالک ہے.